बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेमन न्यूज़ फाउंडेशन की जानिब से मैं आप तमाम हाज़रीन को, पार्टिसिपेंट्स को और मेरे जजेस साहिबान को खुशामदीद कहता हूँ आज के इस स्पीच कंपटीशन के फाइनल सेगमेंट में, जिसके लिए आज हम यहाँ जमा है MNF ऑडिटोरियम में। मैं आप सबका बेहद मशकूर हूँ कि आप ऑन टाइम हमारे साथ मौजूद हैं। यकीनी तौर पे पहले राउंड में आप तमाम सॉर्ट आउट होंगे, आज फाइनल राउंड में पहुंचे हैं, तो मैं सबसे पहले तो आप सबको फाइनल राउंड में पहुंचने की मुबारकबाद दूंगा। इसके अगर तालियां भी हो जाए तो थोड़ा सा माहौल बहुत शुक्रिया। कश्मीर हूँ मैं, शहरत पाकिस्तान की, यह है हमारा आज का मौजू। और इसी मौजू पे आपने इससे पहले भी तला आजमाई की हुई है, और यकीनी तौर पर मेरा ख्याल है कि इंशाल्लाह आज कश्मीर डे 5 फरवरी को मौजूद है, और इस दिन आपके जज्बात के साथ साथ आपके अल्फाज इस बात की अक्कासी करेंगे कि यकीनी तौर पर कश्मीर हूँ मैं, शहरत पाकिस्तान की, और शहरत कश्मीर जो है वो शहर रखी है पाकिस्तान की। तो बिना कोई मजीद वक्त ज़ाय किए मैं तिलावत कलाम पाक से आगाज़ करने के लिए गुजारिश करूँगा नन्हे हाफिज मुआज़ नासिर शेखा से तशरीफ लाएं और तिलावत कलाम पाक से आगाज़ करें। मुआज़ नासिर शेखा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا صدق الله العلي العظيم۔ सुभान अल्लाह। ये थे हाफिज मुआज़ नासिर शेखा जो तिलावत कलाम पाक से हमारे आज की इस मुकाबले का बाकायदा आगाज़ कर रहे थे। और अब बिना वक्त ज़ाय किए मैं हमारी पहली पार्टिसिपेंट शानज़ा आसिफ से गुजारिश करूँगा कि तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इज़हार करें। याद रखें मौजू है कश्मीर हूँ मैं, शहरत पाकिस्तान की। नाज़रीन महफिल को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। इज़्ज़ते नफ्स किसी शख्स की महफूज नहीं, इज़्ज़ते नफ्स किसी शख्स की महफूज नहीं, अब तो अपने ही निगहबान से डर लगता है। डंके की चोट पे कश्मीर पे होने वाले जुल्म को बुरा कहती हूँ, मुझे सूली नाज़ंजानों से डर लगता है। कुछ अहले सितम कुछ अहले जशम, कुछ अहले सितम कुछ अहले जशम मैहाने गिराने आए थे, दहलीज को चूम कर छोड़ गए, देखा कि पत्थर भारी है। जख्मों से जिस्म गुलजार हुआ, तुम अपना शिकस्ता तीर गिनो, खुद अहले तरकिश कह देंगे ये बाजी किसने हारी है। कश्मीर जन्नत नज़ीर, हुस्ने बेमिसाल की देवी, फितरत की बेहिजाबी का लाजवाब शाहकार, वो कश्मीर जिसमें सरसब्ज़ तो शादाब मैदान हुआ करते थे, वो कश्मीर जिसमें जन्नत नज़ीर वादियाँ हुआ करती थी, वो कश्मीर जिसमें दिलकश
जनाजा उठ रहा है। आज जिंदगी हार रही है और मौत हावी हो रही है। मेरा दिल फट रहा है, मैं खून के आंसू रो रही हूँ कि जब माओ के सामने उनके बच्चों को ज़िबा किया जाता होगा, जब बहनों बेटियों की चादरें आसमान तार तार की जाती होगी, जब ज़रीफों पर तशद्दुद किया जाता होगा, वो लम्हा उन पर कयामत बनकर गुजरता होगा। जुल्म का बाजार गर्म है, इंसानी हुकूक की खुली खिलाफ वर्जियाँ की जा रही हैं। मैं आलमी इदारे से सवाल करती हूँ, क्या कश्मीरी माओ बहनों की चीखें पुकारें आपको सुनाई नहीं देती? इंसानियत के हमदर्दी वाले दिल ज़ंग आलूद हो चुके हैं या आंखों पर पर्दे पड़ चुके हैं? सलाउद्दीन अय्यूबी कहा करते थे कि बेटियों की आंखों से टपकने वाले आंसू मुझे रात भर सोने नहीं देते। यह आंसू तो क्या, हर पल की फरियादें आपको सुनाई नहीं देती? कश्मीर में आजादी मांगना नाजायज, लेकिन मगरिब में आजादी मांगना जायज है, ये कहाँ का इंसाफ है? क्या कश्मीरी माओ को अपने बेटों के सरों पर सर सजाने का हक नहीं? क्या बेटियों बहनों को हाथों पे मेहंदी नचाने का हक नहीं? या नन्हे मुन्ने बच्चों को मुस्कुराने का हक नहीं? तू इधर उधर की ना बात कर, ये बता काफिला क्यों लुटा? तू इधर उधर की ना बात कर, ये बता काफिला क्यों लुटा? मुझे राहसनों से गिला नहीं, तेरी राहबरी का सवाल है। जनाब आला, हम जानते हैं कि बहारत लातों का भूत है, बातों से नहीं मानेगा, लेकिन बहारत तू याद रख तेरी जहालियत का ऐसा मुंह तोड़ जवाब देंगे कि आने वाली नस्लें कहेंगी एक मोदी था और एक बहारत था। बहारत के तो बारूद में वो ताकत नहीं जैसी ताकत हमारे ईमान में है। हम वो पाकिस्तानी हैं जो आंखों में आंखें डालकर लड़ते हैं। अब मुझे पूरा यकीन है, मुझे क्या हम सबको पूरा यकीन है, ये खून कामयाब होगा। नई सुबह से 10 बजे का इस खून का तूफान उठेगा, इसमें भारतीय गाजिब गर्क होंगे, क्योंकि जुल्म की रात जितनी तवील हो सुख जरूर होती है, सुख जरूर होती है। कि बहारत तेरे हाथों में वो लकीर नहीं है, कि बहारत तेरे हाथों में वो लकीर नहीं है, कश्मीर तेरे बाप की जागीर नहीं है। आग भला क्या शेर, अब मौत से लड़ना है आग भला क्या शेर, अब मौत से लड़ना है। अपना है अज़ल से जो कैसे तुम्हारा है, अपना है अज़ल से जो कैसे तुम्हारा है। कश्मीर हमारा है, कश्मीर हमारा है। हाँ, खून में लिपटी हुई तस्वीर हूँ मैं, हाँ, खून में लिपटी हुई तस्वीर हूँ मैं। कश्मीर हूँ मैं, कश्मीर हूँ मैं। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद। शुक्रिया। 3 मिनट का है। अब हम टाइम कैसे नोट कर रहे हैं, काउंट किस तरह कर रहे हैं काउंटर? ये तो बच्चे ने 3 मिनट से बहुत ज्यादा स्पीच की है। अब या तो आप नेक्स्ट जो पार्टिसिपेंट है हमारे, उनको भी हम इस तरह टाइम को दें। बहुत खूब जी, ये थी शाहज़ा आसिफ जिन्होंने आगाज किया कश्मीर हूँ मैं शहरत पाकिस्तान की। हमारे अगले मुकर्रर जमील अहमद तशरीफ लाएंगे। आने वाले मेहमानों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। बंदूकों के सामने पत्थरों से लड़ते हैं, बंदूकों के सामने पत्थरों से लड़ते हैं। इतनी शहादतों के बाद भी कश्मीरी कहाँ लड़ते हैं। बड़े तो बड़े, बच्चे भी आगे बढ़ते हैं। आज़ादी क्या चीज़ है बच्चे भी समझते हैं। कोई हो या ना हो, कोई हो या ना हो, हम फिर भी अहद करते हैं। मासूम कश्मीरियों की आवाज़ पर सारे पाकिस्तानी लब्बैक करते हैं। जनाब वाला, यकीन मानिए मुझे जब ये मौजू मिला तो मेरे दिलो दिमाग हिल गए, जिस्म का एक एक हिस्सा कांप उठा। आंखें आंसुओं से भर उठी कि आज मुझे कश्मीर के मौजू पर लबशय करने का मौका मिला है। वक्त की किल्लत है, अल्फाज की कसरत है, वक्त की किल्लत है, अल्फाज की कसरत है। आज मेरी तकरीर का मौजू है कश्मीर पाकिस्तान की शहरत है। सुना है बहुत सस्ता है खून वहाँ का, सुना है बहुत सस्ता है खून वहाँ का। एक बस्ती जिसे लोग कश्मीर कहते हैं। ए खुदा, मेरे अल्फाज को ताकत अता फरमा, मेरे अल्फाज को ताकत अता फरमा, जो इस जज्बे को जुनून की फिक्र में ढा दे कि कश्मीर हमारी शहरग है। अभी तक पाँव से चिमटी है जंजीरें गुलामी की, अभी तक पाँव से चिमटी है जंजीरें गुलामी की। दिन आ जाता है आज़ादी का, आज़ादी नहीं आती। कश्मीर जो को जन्नत नज़ीर है, कश्मीर जो जहाँ का अमन और सुकून मिसाली हुआ करता था, कश्मीर जहाँ के लोग प्यार और मोहब्बत करने वाले थे, कश्मीर जिसे कायदा आज़म ने इसी बना पर पाकिस्तान की महबूब
پاکستان کی شہرت قرار دیا تھا. کشمیر جو 1947 میں پاکستان بھی آزاد نہیں ہوا تھا بلکہ اس دن کشمیر بھی آزاد ہو چکا تھا. 73 سال گزارنے کے باوجود بھی کشمیر لہو لہو ہے. اس دنیا کے غم جانے کب ہوں گے کم, اس دنیا کے غم جانے کب ہوں گے کم, جینے والوں پہ صدا بے جرم و خطا ہوتے رہنے ہیں ستم, جانے کب ہوں گے ختم. جناب بالا, تاریخ کے آئینے میں جھانکے تو معلوم ہوگا قیام پاکستان کے فوراً بعد ہندو مہاراجا نے کشمیر کے شہزادیاں کشمیر کی, ہاتھوں میں پتھر لیے شہزادیاں کشمیر کی, دن خود ڈھونڈنے نکلی ہیں خود آزادیاں کشمیر کی. اتنے آدم کٹ رہا ہے منتیں ہوا الٹ رہی ہے, اتنے آدم کٹ رہا ہے منتیں ہوا الٹ رہی ہے, اے خدا دیکھ تو صحیح جنت جل رہی ہے. چین کی ایک عورت کی آواز پر عرب کی سرزمین سے محمد بن قاسم اٹھا. کیا آج ایک بھی محمد بن قاسم نہیں بچا؟ کیا آج 22 کروڑ پاکستانی عوام میں ایک بھی ایسا مرد نہیں جو اٹھے اور لاکھوں کشمیریوں کی آواز بنے؟ ہم اپنے ملک کو نہیں سنبھال سکے, کشمیر کیا سنبھالیں گے؟ وعدہ جنت کا مسلمان سے کر کے, وعدہ جنت کا مسلمان سے کر کے, پھر کیوں دی وطن کی جنت کفار کے ہاتھوں میں. جناب بالا, دشمن کہتا ہے آزادی کو خواب سمجھو, دشمن کہتا ہے آزادی کو خواب سمجھو, مگر میرے زندہ دل کشمیر بھائی کہتے ہیں کہ ہر خواب کی ہوتی ہے تعبیر. انڈیا جا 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 نکل جا کشمیر سے, انڈیا جا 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 نکل جا کشمیر سے, میرے گھر میری جنت سے نکل جا. یا خدایا, میرے جسم سے میرے دل کو جدا نہ کرنا, کشمیر ہمارے کافروں کو عطا نہ کرنا. آمین. شکریہ. بہت خوب جی. جمیل احمد نے اپنے خیالات کا اظہار کیا اور یقینی طور پر بہت اچھا لگا کہ گو کے تھوڑا سا بھولتا رہا لیکن بڑی پوری کوشش کی اس نے, آخر دم تک اپنے آخر الفاظ پہ آخر لفظ پہ جا کے بخوبی انجام دیا اپنے اس مضمون کو. تو ویری ویل ڈن جمیل احمد. اگلے ہمارے مقرر بالکل تیار ہیں, مصطفیٰ نور. مصطفیٰ نور تشریف لائیں گے اور موضوع کشمیر ہوتا ہے شہر پاکستان کی پر اظہار خیال فرمائیں. جناب صدر, محترم مہمان نزی وقار, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری آج کی تقریر کا موضوع ہے کشمیر ہوں میں شہرت پاکستان کی. زندہ ہے پر مانگ رہی ہے جینے کی آزادی, کہ زندہ ہے پر مانگ رہی ہے جینے کی آزادی, دیو کے چنگل میں شہزادی کشمیر کی وادی, کسی میں خوبصورت شاہکاروں کے جھرمٹ میں سرسبز و شاداب کشمیر کی وادی اللہ تبارک و تعالیٰ کا تخلیق کردہ خوبصورت شاہکار ہے. دنیا میں جنت کا احساس دلانے والی یہ وادی, اس کی بیش بہا خوبصورتی کو دیکھ کے ایسا گمان ہونے لگتا ہے جیسے دنیا ہی میں جنت کا ٹکڑا اتر آیا ہو. مگر اس ظالم بھارت نے 73 سال سے اس کو جابرانہ قبضہ کر کے اس منظر کو بدل دیا ہے, اور اب اس جنت نصیب کا منظر کچھ یوں ہے کہ کشمیر کی وادی سے یہ اٹھتا ہوا دھواں, کہ کشمیر کی وادی سے یہ اٹھتا ہوا دھواں, اجڑے ہوئے کھیت یہ برباد گلستان. جناب صدر, کشمیر کا نام سنتے ہی جنگ, لاشیں, حراستیں, جبری گمشدگیاں, بے بینا لوگ, ظلم و ستم کے سائے میں پلتی ہوئی زندگیاں, حکومت خانے, اجتماعی قبریں, لاپتہ محرموں کی راہ کرتی عورتیں اور عصمت ندی کا شکار زندہ لاشیں نظروں کے سامنے گھوم جاتی ہیں. آج کشمیر کی وادی پاکستانیوں سوال کرتی ہے کہ میں ہوں شہرت تو کیوں زیر شمشیر ہوں, کہ میں ہوں شہرت تو کیوں زیر شمشیر ہوں, عرض جنت ہوں میں عرض کشمیر ہوں. ہائے افسوس, آج امت مسلمہ خاموش تماشائی کا کردار ادا کر رہی ہے, بلکہ کچھ سربراہ تو اس قصائی گلے میں میڈل اور اعزاز ڈال کر اسلامی یکجہتی و وحدت کو پاڑا پاڑا کر رہے ہیں. اپنے مسلم بھائیوں کے لہو لہو ہودے لاشیں اور جذبات ان کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتے. آج کشمیر کی وادی لہو لہو ہے مگر بہت ہو چکا ہے تماشا. ایوان بالا کے ٹھیکیداروں سن لو, بہت دیکھ چکے ہم یہ جلتے ہوئے لاشیں, دریاؤں میں بہتے ہوئے خون کے دہاڑے, آزادی کے پروانوں کی ہر ایک قربانی رائے گا نہ جائے گی تو جتنے بھی ستم ڈھالے. میرے وطن کے لوگوں, بھارت کو یہ کہہ دو کشمیر ہمارا ہے, یہ دنیا کو بتا دو. جناب صدر, آج کشمیر کی بیٹی حجاج بن یوسف اور محمد بن قاسم کا انتظار چھوڑ بیٹھی ہے.
اپنے محروموں کی تشدد زدہ لاشیں دیکھ دیکھ کر اپنی ہمت کا جواب دے بیٹھی ہے۔ شہزادی کشمیر کی، ہاتھوں میں پتھر لیے شہزادی یہ کشمیر کی، ڈھونڈنے نکلی ہے خود آزادی یہ کشمیر کی۔ جناب صدر، بلا شبہ کشمیری مسلمان اللہ کے سپاہی اور حق کے راہی ہیں۔ بلا شبہ کشمیر مسلمان اللہ کے سپاہی اور حق کے راہی ہیں، ان کا خون رائے گا نہیں جائے گا۔ میں پورے عالم اسلام کی جانب سے تمام شہدائے کشمیر کو سلام پیش کرتا ہوں۔ سن لو بھارتیوں، وہ دن جلد آئے گا جب یہ خواب شرمندہ تعبیر ہوگا، کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان۔ اللہ اکبر وما علینا الا البلاغ۔ کشمیر بنے گا پاکستان کے دل شگاف نعرے کے ساتھ اپنی تقریر کا اختتام کیا مصطفیٰ نور نے۔ ہماری اگلی مقرر سنینا ناصر تشریف لائیں گی۔ سنینا ناصر، نہیں سنینا ناصر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام سنینا ناصر ہے اور میں رونق اسلام اسکول کی طالبہ ہوں۔ جناب صدر، محترم مہمانان گرامی اور میرے عزیز ساتھیوں، السلام علیکم۔ مجھے آج جس موضوع پر لب کشائی کا موقع ملا ہے وہ ہے کشمیر ہوں میں شہرت پاکستان کی۔ شہرت کٹے تو جان چلی جاتی ہے، شہرت کٹے تو سانس کی ڈوری ٹوٹ جاتی ہے، شہرت کٹے تو خون کی ندیاں بہہ جاتی ہیں۔ یہاں بھی کشمیر اور پاکستان کا معاملہ کچھ ایسا ہی ہے، کیونکہ کشمیر کے در و دیوار یہ صدا دے رہے ہیں کہ مجھے بچا لو، مجھے پالو، کہ کشمیر ہوں میں شہرت پاکستان کی۔ کشمیر کی یہ جنت نری وادی جس کی مثال ڈھونڈنے سے نہیں ملتی، حسین و خوبصورت آبشاروں کی جھرمٹ میں سرسبز و شاداب وادی کشمیر اللہ تعالیٰ کی تخلیق کرتا خوبصورت شاہکاروں میں سے ایک شاہکار، پھل پھول پودے چرند پرند پہاڑوں اور نہروں کی خوبصورتیوں سے ہر وقت جگمگ کرتا دنیا میں جنت کا احساس دلانے والی خوبصورت وادی اپنے مسلمان بھائیوں اور بیٹوں سے فریاد کر رہی ہے کہ میں شہر ہوں تمہاری، زندہ ہے پر مانگ رہی ہے جینے کی آزادی، زندہ ہے پر مانگ رہی ہے جینے کی آزادی، دیکھ کے جنگل میں شہزادی ہے کشمیر کی وادی۔ کشمیری بچے بہنوں کی ٹوٹی عصمتیں، خون آلود لاشیں، بے آسرا جنازے ہم سے یہ فریاد کر رہے ہیں کہ کہاں ہے وہ مرد مومن جو اٹھے اور ظلم کی اس اندھیری رات کو چاندنی بخشے۔ آخر ان کا قصور کیا ہے؟ یہی کہ وہ کلمہ لا الہ الا اللہ کے ماننے والے ہیں اور پاکستان جو اسی کلمے پر بنا ہے اس کا حصہ بننا چاہتے ہیں۔ مودی سرکار صرف اسی کو بنیاد بنا کر ان کو جرم اور بربریت کا نشانہ بنا رہے اور ہم اپنے آپ کو مسلمان کہلانے والے خاموش تماشائی بنے ان کا تماشا دیکھ رہے۔ اٹھ اے مرد مومن دیکھ ذرا، اٹھ اے مرد مومن دیکھ ذرا، یہ کس کا لہو ہے کون مرا؟ جی ہاں، یہ ہمارے ہی مسلمان بھائی ہیں۔ خدایا ان کے لیے کچھ کر گزرنے کا حوصلہ اور ہمت پیدا کرے۔ اور میرا رب تو یہ تک فرماتا ہے کہ صرف تمہیں قدم بڑھانا ہے، میں تمہیں تھام لوں گا، بس کسی طرح قدم بڑھائیں اور قدم سے قدم ملائیں۔ اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے، اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے، پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے۔ ان روتے سسکتے بچوں کے لیے آواز بلند کرنا ہماری ذمہ داری ہے، کیونکہ ہم نے اسے اپنی شہرت مانا ہے۔ سنا ہے بہت سستا ہے خون وہاں کا، سنا ہے بہت سستا ہے خون وہاں کا، ایک بستی جسے لوگ کشمیر کہتے ہیں۔ اللہ پاک ہمارے ان کشمیری بہن بھائیوں کی مدد فرما، ان کی حفاظت فرما اور انہیں آزادی نصیب فرما۔ وما آمین وما علینا الا البلاغ۔ بہت خوب، یہ تھی ہماری پارٹیسپینٹ سنینا ناصر جنہوں نے اپنے جذبات کا بھرپور اظہار کیا۔ اور میں غور سے دیکھ رہا تھا کہ ہمارے ساتھ اس وقت شہر کراچی کے بلکہ پاکستان کی ممتاز مقرر ڈبیٹر جنہوں نے کئی ٹی وی مقابلوں میں شرکت کی اور نہ صرف یہ کہ کئی مقابلوں کی ونر رہی بلکہ کئی کی فائنلسٹ بھی رہی، فضا فیصل کے ہمارے ساتھ بڑے غور سے دیکھ رہے اس ننھی سی بچی کو جس کے جذبات ہم سب کو نہ صرف
کشمیر لے جانے کے لیے، بلکہ کشمیر کو آزاد کرانے کے لیے بہت بہت التجا کر رہے تھے. تو انشاءاللہ ہم سب آپ کے ساتھ ہیں اور آپ کے انہیں جذبات کی قدر بھی کرتے ہیں. ہماری اس ننھی سی مقررہ سنینا ناصر کے لیے اگلی مقرر انشرا کامران تشریف لائیں گی اور اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم جج صاحبان اور تمام ناظرین کو میری جانب سے السلام علیکم. میرا نام انشرا کامران ہے اور میرا تعلق میٹروپولیٹن اکیڈمی کیمپس 1 سے. آج جس موضوع پر مجھے لبکشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے کشمیر ہوں میں، شہرت پاکستان. کچھ اہل ستم کچھ اہل چشم، کچھ اہل ستم کچھ اہل چشم بہانے گرانے آئے تھے، دہلیز کو چوم کر چھوڑ گئے، دیکھا کہ پتھر بھاری ہے. زخموں سے جسم گلزار ہوا، زخموں سے جسم گلزار ہوا، تم اپنے شکستہ تیر گنو، خود اہل ترکش کہہ دیں گے یہ بازی کس نے ہاری. کشمیر جنت نظیر، حسن بے مثال کی دیوی، فطرت کی بے حجابی کا لاجواب شاہکار ہے. وہ کشمیر جہاں سرسبز و شاداب میدان ہوا کرتے تھے، وہ کشمیر جہاں پھولوں سے بھرپور وادیاں ہوا کرتی تھیں، وہ کشمیر جہاں دلکش و دل فریب مناظر ہوا کرتے تھے، آج چل رہا ہے. آج وہاں آگ و خون کا طوفان ہے، آج وہاں مہکتے پھولوں کی خوشبو نہیں، بارود کا دھواں ہے. گھر جل رہے ہیں، آبادیاں برباد ہو رہی ہیں، ہر گھر سے جنازے اٹھ رہے ہیں. آج زندگی ہار رہی ہے اور موت کھلے عام اٹھیلیاں کر رہی ہے. جناب صدر، جب میں یہ سوچتی ہوں کہ کس طرح ماں کے سامنے اس کے لال کو ذبح کیا جاتا ہوگا تو میرا دل پھٹنے لگتا ہے. سنا ہے بہت سستا ہے خون وہاں کا، سنا ہے بہت سستا ہے خون وہاں کا. ایک بستی ہے جسے لوگ کشمیر کہتے ہیں. 73 سالوں سے بھارتی مظالم کا شکار کشمیر لاکھوں شہادتوں کا صدمہ برداشت کر چکا ہے. کشمیر میں حق متراجد کا مطالبہ کرنے والے کشمیریوں کے خون سے ہولی کھیلی جا رہی ہے. جناب صدر، ایک آہ اٹھتی ہے اور لاکھوں کہکہوں میں دفن ہو جاتی ہے. میری آج کی بات اس آہ کے نام، ایک آنسو چشمے نم سے ٹپکا اور زمین بوس ہو گیا. میری آج کی کوشش ان آنسوؤں کے نام، میری آج کی گفتگو تھڑتھڑاتی ہواؤں میں تڑپتی ان سسکیوں کے نام جو کشمیر کے بازاروں میں گونجتی ہیں. میری آج کی جسارت معصوم بچوں کی لاشوں کے نام، میری آج کی جرأت بابری مسجد کی حرمت کے نام جس کی اذانیں خاموش کر دی گئیں. میرا آج کا جوش و ولولہ ماؤں کے نام جن کے جگر چاک ہوئے. میرا آج کا غضب ان حکمرانوں کے نام جو آرام دہ کرسیوں پر بیٹھ کر میرے کشمیر کا سودا کر. کون اس مودی کے لشکر کو لگام ڈالے گا؟ کون اس مودی کے لشکر کو لگام ڈالے گا؟ ارے کون میرے کشمیر کو اس سے بچائے گا؟ ارے کوئی قاسم و بابر ہی آ جائے، ارے کوئی قاسم و بابر ہی آ جائے جو میرے کشمیر کو اس ظلم سے بچائے گا. کشمیر پاکستان کی شہرت ہے، یہ کوئی کہی سنی بات نہیں، میرے قائد کا فرمان ہے. اور کشمیر کا جغرافیائی مقام اس بات کا مظہر ہے کہ ہاں کشمیر پاکستان کا حصہ ہے. کشمیر ہوں میں، شہرت پاکستان کی. میں 1947 میں آزاد ہوا ایک پاکستانی ہوں جس پر روز ظلم کیا جاتا ہے، مجھے روز مارا جاتا ہے. میں پھر سے زندہ ہوتا ہوں ظالم کو یہ دکھانے کہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر آزاد ہوا مسلمان ہوں. اور یہ میرا عقیدہ ہے جو مجھے اس ظلم کو سہنے کا حوصلہ دیتا ہے. بندوقوں کے سامنے پتھروں سے لڑتے ہیں، بندوقوں کے سامنے پتھروں سے لڑتے ہیں. اتنی شہادتوں کے بعد بھی کشمیری کہاں ڈرتے ہیں؟ بڑے تو بڑے بچے بھی آگے بڑھتے ہیں، بڑے تو بڑے بچے بھی آگے بڑھتے ہیں. آزادی کیا چیز ہے بچے بھی یہ سمجھتے ہیں. اور کوئی کہے نہ کہے آج ہم یہ عہد کرتے ہیں، اور کوئی کہے نہ کہے آج ہم یہ عہد کرتے ہیں، سارے پاکستانی کشمیریوں کی آواز پر لبیک کرتے ہیں. کیونکہ کشمیر ہوں میں، شہرت پاکستان کی، شہرت پاکستان کی. وآخر الدعوانا الحمدللہ وما علینا الا البلاغ. شکریہ. یہ تھی ہماری انشرا کامران، ہماری ایک اور مقرر. اور ان کے بعد میں دعوت دے رہا ہوں مدنی رضا تشریف لائیں گے اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں گے. ہمارے ایک اور اگلے ننے مقرر مدنی رضا.
السلام علیکم، میرا نام مدنی رضا ہے اور میں جامعہ ایجوکیشن فاؤنڈیشن سے تعلق رکھتا ہوں۔ آج مجھے جس عنوان پر تقریر کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے کشمیر ہوں میں، شہرک پاکستان کی۔ جناب اعلیٰ ہر سال 5 فروری کے دن تمام پاکستانی اپنے مظلوم اور نہتے کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی کرتے ہیں۔ مختلف شہروں میں احتجاج ریکارڈ کروائے جاتے ہیں اور کچھ لوگ تو اس دن کو چھٹی کے دن کی طرح گزار دیتے ہیں۔ جناب اعلیٰ کشمیر پاکستان کی شہرک ہے، وہ رگ جس کی تکلیف سے جسم زندہ نہیں رہ سکتا۔ وہ رگ کشمیر کو ہمارے اتحاد اور ہمارے تعاون کی ضرورت ہے۔ روز روز بڑی تعداد میں کشمیری مارے جاتے ہیں، قتل کیے جاتے ہیں اور مجھے بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ کہیں کہیں دنوں تک وہاں گمنام لاشیں موجود ہوتی ہیں، لیکن بھارتی مظالم کے ڈر اور خوف کی وجہ سے کوئی ان کے بارے میں پوچھنے بھی نہیں آتا۔ 5 اگست 2019 سے وادی کشمیر میں کرفیو لگا ہوا ہے جو کہ بھارتی مظالم کی انتہا ہے۔ ہمیں اپنے مظلوم اور نہتے کشمیری بھائیوں کے لیے جتنا ہو سکے احتجاج ریکارڈ کروانا چاہیے تاکہ ہماری جنت کشمیر کو کافروں کے آزادی حاصل ہو سکے۔ یاران جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت، یاران جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت، جنت کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی۔ جناب اعلیٰ کشمیر پاکستان کی شہرک ہے، وہ رگ جس کی تکلیف سے جسم زندہ نہیں رہ سکتا۔ وہ رگ کشمیر کو ہمارے اتحاد اور ہمارے تعاون کی ضرورت ہے۔ جناب اعلیٰ کشمیر بھارت کے خلاف آواز بلند کر رہے ہیں، ہمیں بھی ان کا ساتھ دینا چاہیے تاکہ ہماری جنت کشمیر کو کافروں کے سے آزادی حاصل ہو سکے، کیونکہ کشمیر ہوں میں شہرک پاکستان کی، کشمیر ہوں میں شہرک پاکستان کی۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ وما علینا الا البلاغ۔ مدنی رضا اپنے خیرات کے اظہار فرما رہے تھے۔ ہمارے اگلے مقرر انس کامران تشریف لائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم، میرا نام انس کامران ہے اور میرا تعلق میٹروپولیٹن اکیڈمی او لیول کیمپس کراچی سے ہے۔ آج جس موضوع پر مجھے تقریر کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے کشمیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم، میرا نام انس کامران ہے اور میرا تعلق میٹروپولیٹن اکیڈمی او لیول کیمپس کراچی سے ہے۔ آج جس موضوع پر مجھے تقریر کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے کشمیر ہوں میں شہرک پاکستان کی۔ میں دھرتی ہوں شہیدوں کی، مجھے کہتے ہیں کشمیر۔ میں دھرتی ہوں شہیدوں کی، مجھے کہتے ہیں کشمیر۔ کتاب عشق ہوں صاحب میں والد شاہ کی ہیر، ہوئی رسوا یہاں ہوا کی بیٹی کئی بار، ہوئی رسوا یہاں ہوا کی بیٹی کئی بار، میں نے لاشوں کو بیٹوں کی اٹھایا ہے کئی بار، شہیدوں نے جو بنائی لہو سے میں وہ تصویر، میں دھرتی ہوں شہیدوں کی، مجھے کہتے ہیں کشمیر۔ جناب اعلیٰ میرا کشمیر جو کہ جنت نظیر ہے، زعفراں اور چناروں کے درخت جہاں کی خوبصورتی کو 4 چاند لگاتے ہیں، میرا کشمیر کہ جہاں کا امن اور سکون مثالی ہوا کرتا تھا، میرا کشمیر کہ جہاں کے لوگ پیار اور محبت کرنے والے تھے، میرا کشمیر کہ پاکستان آنے والے تمام دریا وہاں سے نکلتے ہیں۔ جناب اعلیٰ میرے اس خوبصورت کشمیر کا، میرے اس حسین کشمیر کا، میرے اس جموں کشمیر کا آج بد سے بدتر حال ہے۔ وہاں کا حال یہ ہے کہ جہاں پریوں کی بستی میں بھیانک ٹینک چلتے ہیں، جہاں پریوں کی بستی میں بھیانک ٹینک چلتے ہیں، جہاں سرسبز کھیتوں میں لہو کی ندیاں بہتی ہیں، جہاں دہشت کا سایہ ہے، جہاں ہر جا جنازہ ہے، جہاں دہشت کا سایہ ہے، جہاں ہر جا جنازہ ہے،
कभी जन्नत जो दिखता था आज शमशान लगता है। जनाब आला, ये मेरे कश्मीर का हाल है। आज कश्मीर के हर घर के अंदर जनाजे हैं, आज कश्मीर के हर घर के अंदर शोहदा की लाशें हैं, आज कश्मीर के हर घर के अंदर मातम है। वहाँ के खेत जल रहे हैं, वहाँ के बाजार जल रहे हैं, वहाँ के घर बार जल रहे हैं, मगर जुल्म फिर जुल्म है। बढ़ता है तो मिट जाता है, बढ़ता है तो मिट जाता है। जनाब आला, भारतीय फौजों ने वहाँ पर जुल्म और बर्बरियत का बाजार गर्म कर रखा है। वो लोग रोजाना कश्मीर की हसीन वादियों को खून की सुर्खी से सजा रहे हैं। जनाब आला, ये खुशी का नहीं बल्कि ये दुख का मकाम है। जालिम को समझना चाहिए कि जुल्म एक लावा है जो अपनी हुदूद पार कर दे तो फट जाता है, क्योंकि जुल्म फिर जुल्म है। बढ़ता है तो मिट जाता है, बढ़ता है तो मिट जाता है। तेरे हर कूचे में लहू के दाग हैं, तेरे हर कूचे में लहू के दाग हैं। कश्मीर हम तुझे आजाद देखने को बेताब है। जनाब आला, मेरा कश्मीर जिस पर बहुत जुल्म ढाया गया, बमबारी की गई, गोलियों की बारिश की गई, दरगाहें बंद की गई, इबादत गाहों को मंदिरगाहें बनाया गया, जुल्म की इंतहा न रही, न औरतों की इज्जतें महफूज, न बच्चों का मुस्तकबिल महफूज। जुल्म की इंतहा न रही कि कश्मीरियों को तो कोरोना के संगीन सूरत हाल में इलाज की सहूलत भी मैसर नहीं, क्योंकि वो अपने आप को पाकिस्तान का हिस्सा बनाना चाहते हैं, अपने आप को पाकिस्तान की शहरत समझते हैं। तो बस ठीक है, फिर हर मकाम पे हर वक्त पाकिस्तानी अपने कश्मीरी भाइयों के लिए हाजिर हैं। जनाब आला, अगर वाकई हम पाकिस्तानी अपने कश्मीरी भाइयों से इज़हार यकजहती रखते हैं, अपने भाइयों से मोहब्बत रखते हैं, तो हमें हर वक्त उनका साथ देना चाहिए। यौम कश्मीर को फकत एक रस्म की तरह नहीं गुजारना चाहिए कि एक दिन मना लिया और अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, बल्कि हमें पूरा साल अपने कश्मीरी भाइयों के साथ खड़ा रहना चाहिए। भारतीय फौजी जितना जुल्म और सितम कश्मीर में कर रहे हैं, उतनी ही शिद्दत के साथ हमें उस जुल्म की मुजम्मत करनी चाहिए। वो पाकिस्तान पाकिस्तान कहते ही नहीं थकते, वो पाकिस्तान पाकिस्तान कहते ही नहीं थकते। बरसों पत्थर आना जाए उनकी आंखें राफ्ता तकते। और अब दामन अल्हम्दुलिल्लाह वो मायने नहीं। इज़हार ख्याल फरमा रहे थे अनस कामरान, हमारे अगले मुकर्रिर। इर्तिज़ा ईमान हमारी अगली मुकर्रिर इर्तिज़ा ईमान तशरीफ लाएंगी और कश्मीर हूँ मैं शहरत पाकिस्तान की पर इज़हार ख्याल फरमाएंगी। इर्तिज़ा ईमान। जो दबा सको तो सदा दबाओ, जो बुझा सको तो दिया बुझाओ। सदा दबेगी तो हश्र होगा, दिया बुझेगा तो सुबह होगी। आली बकार, आज का मेरा मौसम सुखद। कश्मीर हूँ मैं शहरत पाकिस्तान की, पर लब कुशाई करते हुए जबान लड़खड़ा सी जाती है, क्योंकि मेरा मौजू नहीं बल्कि वो आंसू है जो चश्मे नफ्स से टपका और ज़मीं पर हुआ। आली बकार, ये मेरा मौजू नहीं बल्कि तड़पती इंसानियत की सिसकी है, कई असमतों की दिलखराश दास्तां है, आर्मी बरादरी के ज़मीर पर फरियाद करता तमाचा है। आली वकार, मेरे कश्मीर पर जब निज़ाम अदल का अस्ताब नाज़िल होता है तो दुख्तराने कश्मीर अपनी असमतें गवा बैठती हैं और कानून के ये मतवाले ज़िम्मत शब के पैरोकार और कश्मीरियों के खून के प्यासे ताकत सिरा में बदहोश रहते हैं और सदाएं लगाते हैं। कहीं से मासूम जिस्म लाओ, लहू पिलाओ, लहू पिलाओ, हिबस से धड़ी हुई हवाओ, लहू पिलाओ, लहू पिलाओ। हमारी तृष्णा लबी को पानी से काम किया, हमारे आगे से ये सब हटाओ, लहू पिलाओ, लहू पिलाओ। हम ऐसे जालिम जो जिस्मों को नोचते हैं, हमें न तुम आईना दिखाओ, लहू पिलाओ, लहू पिलाओ। अली बकार, ये बात साल 1990 की है कि जब दरियाए दहलम के सुर्ख पानी से एक खातून की लाश मिलती है। इस लाश के साथ एक तावीज़ है। ये तावीज़ नहीं अली बकार, ये हक है, ये पुकार है, ये जुल्म और सितम की दास्तां है, ये मुसलमान भाई की गैरत पे सवाल है। ये दुहाई है कि है कोई मोहम्मद बिन कासिम तो आए मदद को, है कोई सलाहुद्दीन अय्यूबी तो रिहाई दिलवाए, और है कोई तारिक बिन ज़ियाद तो लुटी इज्जतों का बदला ले। अली बकार कहाँ 1990 और कहाँ 2021। 31 साल गुजर गए लेकिन एक भी गैरतमंद मर्द पैदा ना हो सका। कब तलक माएँ अपनी सब कुछ मिटवाती रहेंगी, कब तलक बेटियां अपनी इज्जतें गवाती रहेंगी, कब तलक आशियाने जलेंगे, कब तलक धर्म टिकेंगे, कब तलक खून बहेगा आखिर दरियाओं में, कब तलक आंधियां बुलाए चांद तोड़े।
न फूटेंगे तो कब फूटेंगे? अली बकार, ये अमर बाइस तशवीश है कि कश्मीर और मसले पर आलमी बरादरी हमेशा से खामोश तमाशाई है। कश्मीर और मसले पर तो उन्हें साफ समझाता है, भारतीय जगत के आगे भीगी बिल्ली बना हुआ है। अरे मर गया इनका अदालती निजाम, सो गया इनका आलमी जमीन। वहाँ खून बहता है या शराब मारी जाती है, वहाँ रिस्क पिन्हा है या रवाब चहकती है, वहाँ मार के यहाँ महफिल है, वहाँ मुफलिसी सर वक़फ़ या बेहिसी हर तरफ। उस तरफ से ये सवाल और इस तरफ से ये जवाब। अली बकार, चाहूँ तो इस दास्तान जुल्म और सितम को जहलम और नीलम में बहा दूँ, या वास्ता दूँ अपने मुसलमान भाइयों को कि आए और दीवार फतह करें कि फिर लुट रही हैं असमतें। मगर क्या करूँ अली बकार, मेरा नौजवान ख्वाब गफलत में डूबा हुआ है। उन्हें कौन जगाए, उन्हें कौन सुनाए जिहाद का तराना, जज्बा मोमिनाना और नारे मस्ताना कि जिस दम से कोई मक्तल में गया वो शान सलामत रहती है। ये जान तो आनी जानी है, इस जान की कोई बात नहीं। मेरे कश्मीर पर जब निज़ाम अदल का अताब नाजिल होता है तो दुरानी कश्मीर अपनी असमतें गंवा बैठती है। इधर बला में जो मुस्कुरा सके वो आए, दिदार तुझा तो तख्त पे धोकर लगा सके वो आए, जो आसमां को नीचा दिखा सके वो आए, जो अपने आप से आंखें लड़ा सके वो आए। इरादाए अमर का नहीं जो कफन का शेदा हो, इधर वो आए जो दारो रसन का शेदा हो। शुक्रिया। बहुत खूब जी। इर्तिजा ईमान थी जिन्होंने न सिर्फ अपने नाम के साथ ईमान रखा है बल्कि जज्बा ईमानी इनके हौसलों में भरा पड़ा है। उन्होंने हम सब के ईमान को भी ताज़ा कर दिया अपने इस मुखर्रराना सलाहियतों से। तो अब हमारी इस महफिल, इस कंपटीशन की एक और मुकर्रिर आयशा एहसन। आयशा एहसन औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने पुरखों की ये जागीर नहीं दे सकते, हम किसी हाल में भी कश्मीर नहीं दे सकते। हमने जन्नत के लिए जो ख्वाब देखे हैं यहाँ, हम उन ख्वाबों की ताबीर नहीं दे सकते। मेरे कश्मीर के बच्चों को तहाया है, हम तुझे मंसबों तौकीर नहीं दे सकते। सत्यारी बकार, वक्त के दामन पर अपने कलम से मीनाकारी करने वाला फनकार जब कश्मीर के बारे में कुछ लिखता है तो वो सोचता है और सोचता ही रह जाता है कि वो फूलों और अंगारों की दास्तान को बैक वक्त कैसे दे। बिल्कुल इसी तरह जब एक मुकर्रर अपने जज्बात और ख्यालात को अल्फाज के प्यारे पे ढालता है तो वो सोचता है कि वो कैसे लुहाए कश्मीर सुना दे जो कभी खुशियों का दयार था। वो सोचता है कि ऐसे बयान करे उस बैन करती माँ का दुख जिसके सामने उसके अपने जिक्र गोशा का लाशा बेगौरव कफन है। कैसे बयान कर दे उस सपूत का दर्द जिसको अपनी ही बहन के पल्लू पर अपने ही बाप की जनाजा करानी पड़े। कैसे बयान कर दे उस बाप का दुख जिसके साले पर उसके बुरहान का जिससे खाकी हो। कैसे बयान कर दे उन सिसकी लेते खाली छतों को तकते बेरून बच्चे का खौफ जिनके कच्चे ख्वाब चिकना चूर हुए। आदि बकार, मैं कैसे बयान कर दूं दास्ताने शबे जुल्म की कि मैं शबे जुल्म की क्या आपको रुदात सुनाऊं। उजले रास्ते हैं अजीब मंजर, बयां का गलियां बाजार बंद है। कहाँ की खुशियां, कहाँ की महफिल, शहर तो सारा होती वहाँ वो बेहोशी बहने लिपट कर लाशों से कह रही है, ए प्यारे बेटे गए थे घर से सफेद कुर्ता सुर्ख है, सफेद कुर्ता सुर्ख है। कश्मीर का ये दर्द यह सदा मुकर्रर की शोला बयान करने से कासिर है। इनके लिए एहसास के लफ्ज चाहिए मगर बदकिस्मती सारे बकार वहाँ सरहद पार कश्मीरियों के खाको खून के लाशें हैं तो यहाँ एहसास के जनाजे हैं। कई सालों से अज्ञात की चौखट पे खड़ा कश्मीर अपनी शाख की भीख मांग रहा है लेकिन आर्मी बरादर और सलामती कौंसिल का रवैया मुल्जिमाना मुनाफिकाना बल्कि गासिबाना है। इन्हें खबर है लुटेरों के सब ठिकानों की, शरीके जुर्म न होते तो मुखबरी करते। आर्मी बरादर अनके दाई भले से खामोश रहे, मोहब्बतों की सफीर चुप साथ मिले, सलामती कौंसिल के दावे झूठे ही क्यों ना हो, मुसाकात के आलमी नारे खोखले ही क्यों ना हो। आर्मी बरादर मेरी और आपकी शेरा कश्मीर की बहादुर पुलिस मुजाहिद की नजरें तमाम तक उम्मीदें अपने हिस्सा में मुल्क पाकिस्तान की तरफ लगी हुई है मगर पाकिस्तान की सच्ची कोशिश आपके सामने। लूली लंगड़ी कश्मीर कमे के बनाने से आजादियां नहीं मिला करती। आई बकार दुनिया में 50 मिनट और 40 सेकंड की तवील तकरीरें मकबूल तो करवा सकती हैं लेकिन गुलामी की जंजीरें नहीं तोड़ सकती। मैं इंतजार करने की भारत तस्वीर में आपकी शेर को सजाकर पेश करेगा। ऐसी कुछ फिल्मियां आजादियां नहीं दिलाया करती। बढ़ा कदम उठा नजर
بلندیوں کی سمت چل آندھیوں کا رخ بدل، میرے وطن کے نوجوان، میرے وطن کے نوجوان. جناب صدر، یاد رکھیے ہم آزاد خطے کی فضاؤں میں سانس تو لے رہے ہیں، مگر ابھی ہم آدھے ادھورے آزاد ہیں. ابھی ہمارا جسم ادھورا ہے، ہماری روح ادھوری ہے. کیوں؟ کیونکہ وہاں کشمیر کی جنگ ہے. ابھی تو مانا کہ ہمارے لب پہ خاموشی کا سایہ ہے. ابھی تو مانا ہماری بے خودی میں فرق آیا ہے. ابھی تو بے قصوں کی آخری تلوار چڑھی ہے. ابھی تو شام ڈھلی ہے. ابھی تو شام ڈھلی ہے. ابھی تو دیکھ لے مجھ پہ جنوں کا ورد طاری ہے. ابھی تو جنگ جاری ہے. ابھی تو جنگ جاری ہے. اور بس اگر ہو جائے پیدا ہمیں جذبہ مومنانہ، جہاد کا ترانہ اور نعرہ مستانہ، تو پھر ہم جنون گردش کے رخ کو موڑ دیتے ہیں. ہم وہ ہیں جو ظلم کے پنجوں کو توڑ دیتے ہیں. نہ دیکھنا میرے وطن کو میری نظر سے، نہ دیکھنا میرے وطن کو میری نظر سے، ورنہ زمانہ گواہ ہے ہم ایسی آنکھیں اکثر پھوڑ دیتے ہیں. آنسو لے آئی یہ بچی ہماری آنکھوں میں. نہ جانے کیوں یقین سا ہو چلا ہے کہ جس قوم میں اس درجے کا جذبہ رکھنے والے بچے ہوں، شاید کشمیر کو آزادی سے اب کوئی نہیں روک سکتا. اور انشاءاللہ یہ ہم دن دیکھیں گے، ہم کی زندگی میں دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. کشمیر پاکستان کی شہرت ہے اور بنے گا انشاءاللہ. ہمارے اگلے مقرر مسکان محمد علی، مسکان محمد علی تشریف لائیں اور اپنا اظہار خیال فرمائیں گی. یاد رہے موضوع ہے کشمیر ہوں میں شہرت پاکستان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شہرت پاکستان کی ہے یہ عرض گل کشمیر، آگ میں لیکن سلگ رہا ہے میرا ارمین نظر. معزز حضرات اور میرے عزیز ساتھیوں، السلام علیکم. آج میرا موضوع ہے میں ہوں کشمیر شہرت پاکستان کی. سجادی وقار میں دیکھتی ہوں سورج کی کرنیں پھوٹتی ہیں صبح کا پیغام لے کر. میں دیکھتی ہوں ہرے بھرے کھیت، بہتے آبشار، پھول سے کھلکھلاتے چہرے، منظر یوں بدلتا ہے. میں دیکھتی ہوں سورج طلوع ہو کر بھی اندھیرا ہے. میں دیکھتی ہوں بھارتی صیادوں نے میری کشمیر کو گھیرا ہے. میں دیکھتی ہوں لہراتے کھیت سرخ مائل ہے. میں دیکھتی ہوں خون سے لدے آبشار ہیں. میں دیکھتی ہوں معصوم کلیاں خوف کے سائے اپنے گھروں میں قید ہیں. بچے، نوجوان، بڑے، مائیں، بہنیں، بیٹیاں ہم سے سوال کر رہی ہیں کہ جس خاطر ہم نے نسلیں قربان کی اس کا حق ادا کرنے کا وقت آ چکا ہے. اس اجڑی ہوئی ریاست کو گلستان بنانے کا وقت آ چکا ہے. سجادی وقار، ہاں میں کشمیر ہوں. نہ بزرگوں کے خوابوں کی تعبیر ہوں، نہ میں اجڑی ہوئی جنت ہی اب کوئی تصویر ہوں. جس کو مل کر کے صدیوں سے لوٹا گیا، میں وہ اجڑی ہوئی ایک جاگیر ہوں. سجادی وقار، وادی کشمیر جس بابا قوم نے پاکستان کی شہرت قرار دیا، آج وہ ظالموں کی قید میں ہے. وہی کشمیر جو قائد کے خوابوں کی تعبیر تھا، آج وہ آنکھ کی لپیٹ میں ہے. اور ہماری عالمی قوتیں اور ہمارے حکمران یہ تو صرف تماشائی ہیں. ان کو تو یہ ظلم و ستم نظر ہی نہیں آ رہا. لیکن ہم نوجوان مل کر ان کشمیری مجاہدوں کے لیے آواز بلند کریں گے اور بتا دیں گے کہ ہم مسلمان کسی سے کم نہیں. کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان. ہم امن چاہتے ہیں مگر ظلم کے خلاف. اگر جنگ لازمی ہے تو پھر جنگ ہی صحیح.
मोहम्मद अली जो अपने जज्बात और अपने ख्यालात का इजहार फरमा रही थी। कश्मीर हूँ मैं, शहर पाकिस्तान की। अब इसी मौजू पर इजहार ख्याल के लिए मैं दावत दे रहा हूँ हूरिया नूर तशरीफ लाएंगी और शहर कश्मीर हूँ मैं, शहर पाकिस्तान की पर अपने इजहार ख्याल फरमाएंगे। तारीख रातों की बस्ती कि जहाँ सूरज रोशन किरणों की ताप नहीं ला पा रहा और चांद सितारे भी अपनी उम्मीदों की किरणें नहीं बिखेर पा रहे। 73 साल हो गए सदरी सी वफात, सफ़े मातम पिछते पिछते, लेकिन आज भी मैं जंजीरों में जकड़ा हुआ, खून में लथपथ जवान और सुनी मांग लिए बैठी बेवाओं का बोझ उठाती कि जन्नत नजीरबादी जब कोई कदम उठाने की जुर्रत करती है तो उसके सीने पर ऐसी जब लगा दी जाती है कि लहू की दास्तानें रकम हो जाती है कि कश्मीर हूँ मैं, शहर पाकिस्तान की, जो आज भी खून में लटपट महकूमियत और मजबूरी की एक जिंदा तस्वीर बनी बैठी है। लेकिन अक़वाम आलम को कोई तकलीफ क्यों नहीं पहुंचती, कोई आवाज क्यों नहीं उठती कि कहाँ है अफसोस तमाम कमाले कि चाहतों की रगें कुरेदे, हवस की सुर्खी रुखे बशर का हसीन गाज़ा बनी हुई है। कोई मसीहा इधर भी देखे, कोई तो चारा गिरी को उतरे, उफ़क़ का चेहरा लहू में तरे, ज़मीं जनाजा बनी हुई है, ज़मीं जनाजा बनी हुई है। सदर आली वक़ार आज भी कश्मीरी मज़लूम उम्मत मुस्लिमा की तरफ उम्मीद भरी निगाहों से देख रहे हैं, लेकिन वो कल भी सो रहे थे और आज भी ख्वाब गफलत में मदहोश, सुदूदिया से बेनियाज खामोश तमाशाई बने बैठे हैं। सदर आली वक़ार और मेरा मुकदमा आज भी पाँव में जिल्लत की भेड़ियाँ, हाथों में बेबसी की हथकड़ियाँ और गले में मौत का तोक लटकाए सरबत के दरबारों में रक्स गिना है कि मेरा महवर और मेरा मरकज सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान ही है। आज भी मेरे शहीदों के जिस्मों का कफन पाकिस्तान का पर्चा होता है। आज भी मेरे नन्हे मुजाहिदों से लेकर नौजवान गाजियों तक, बापर्दा बाहिम्मत खवातीन से लेकर पुरअज़्म बूढ़ों तक, हर कोई भारतीय फौज की आंखों में आंखें डालकर उनके घमंड को खाक आलूद कर रही है। तो मेरा शिकवा है कि मेरे जिस्म के बच्चे, बहने, जवान, हत्ता के बूढ़े भी झूम झूम कर इंडियन गानों पर रक्स करते हुए टिकटॉक की वीडियोस बना रहे हैं कि हमारी आंखें थक गई कि काश कोई अल्लाह का सिपाही संगलाह पहाड़ों का सीना शक करते हुए इन जालिमों के सीनों पर छुरा खोप सके और मेरे मासूम बच्चों के मजरूह तबस्सुम की दास्तान दुनिया को दिखा सके कि जो फटे कपड़ों और तार तार आंचल का नोहा दुनिया को सुना सके। अरे कोई तो मोहम्मद बिन कासिम बने जो बहनों की रिदाओं की हिफाजत करे। बुला रही थी चीख चीख कर हमें मंजिल, ये और बात थी कि कोई राहबर ना मिला, ये और बात थी कि कोई राहबर ना मिला। हमारे जिस्में खून नहीं, ख्वाब दौड़ा करते हैं और ख्वाबों को कभी मौत नहीं आती। सदर आली वक़ार, शहर पाकिस्तान और जिस्म का जुनून भी कश्मीर कि मेरे बच्चे बच्चे का सीना छलनी, फिर भी नारा यही कि कश्मीर हूँ मैं, शहर पाकिस्तान की। माँ की उजड़ती गोद और बहनों के सुहाग उजड़े, फिर भी जज्बा यही कि कश्मीर हूँ मैं, शहर पाकिस्तान की। आज भारतीय फौज के सामने पत्थर उठाए खड़ा वो बच्चा उन्हें बच्चा लगता है, लेकिन मुझे उससे सलाहुद्दीन अय्यूबी की पुकार सुनाई देती है। अपनी इज्जत बचाती बहन उन्हें कमजोर लगती है, लेकिन मुझे उसकी आंखों में सुर्खरोई की चमक दिखाई देती है। आज अपने बच्चे को लहद में उतारने वाला बाप तुम्हें लागर लगता होगा, लेकिन मुझे उससे इस्तकामत की उम्मीद मिलती है। आज जरूरत इस अमर की है कि मुत्तहिद होकर शहर को आजाद करवा लें, वरना ये लम्हों की खताएं हमें सदियों सजाएं देती रहेंगी। सदर आली वक़ार, हम अमन चाहते हैं मगर जुल्म के खिलाफ। अगर जंग लाज़मी है तो फिर जंग ही सही। इस जालिम को जो ना रोके वो जालिम के साथ है। हम उठ खड़े हुए हैं कि हम फतेह आप हों, कह दो से जो लश्करे बातिल के साथ है। ये जर की जंग है न जमीनों की जंग है, ये जंग है बका के उसूलों के वास्ते। फूटेगी सुबह लाज़मी लहू रंग ही सही,
اگر جنگ لازمی ہے تو پھر جنگ ہی صحیح. شکریہ. یہ تھی حوریہ نور. اور اب ہمارے اس مقابلے کی آخری مقرر جونیئر کیٹیگری کی کشمیر ہوم ہے شہر پاکستان کی پہ اظہار خیال کریں گے بشرا محمد علی. بشرا محمد علی تشریف لائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہے آپ بھلا کیا شے اب موت سے لڑنا ہے. اس دور کی ظلمت کو پیغام یہ دینا ہے. اپنا ہے ازل سے جو کیسے وہ تمہارا ہے. اپنا ہے ازل سے جو کیسے وہ تمہارا ہے. کشمیر ہمارا ہے. کشمیر ہمارا ہے. پستی سے بلندی کی طرف پرواز کرتی ہوں. پستی سے بلندی کی طرف پرواز کرتی ہوں. اللہ کا نام لے کر آغاز کرتی. مجھے آج جس موضوع پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے میں ہوں کشمیر شہرہ پاکستان کی. معزز حضرات اور میرے عزیز ساتھیوں السلام علیکم. صدر علی وقار کشمیر پاکستان کی شہرت ہے. کشمیر سندھ سرحد پنجاب بلوچستان میں رہتا ہے اور ہماری شہرت تکلیف میں ہو تو درد پورے پاکستان کو ہوتا ہے کیونکہ دنیا کے سارے مسلمان ایک جسم کی مانند ہے. اور ظلم کسی ایک پر بھی ہوتا ہے تو پورا جسم درد محسوس کرتا ہے. تو پھر کشمیر ہماری شہرت ہے. تو پھر کشمیر ہماری شہرت ہے. تو کیسے نہ ہمیں تکلیف ہو. بس کچھ منٹوں کی خاموشی اور نغمے ترانے اور چند تقاریب پیش کر کے ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے اپنا فرض ادا کر دیا. کوئی آواز اب اٹھائے کہ کشمیر چل رہا ہے. کوئی انصاف اب دلائے کہ کشمیر چل رہا ہے. صدر علی وقار جی ہاں ہمارا کشمیر جس میں ٹھنڈے پانی کے دریا بہتے تھے اب خون کی ندیاں بہتی ہیں. جہاں گلپوش وادیاں تھی وہاں اب وحشتوں کے ڈیرے ہیں. جہاں وہاں کی مائیں بہنیں اور بیٹیاں اپنی عزت کو بچانے کے لیے موت کو بہتر سمجھتی ہیں. وہاں کے بوڑھے جوان لاشیں اٹھائے سوال کرتے ہیں ہم سے یہ سوال کرتے ہیں کیا تم اپنی شہرت کو بھول چکے ہو. کیا تمہاری آنکھوں پر سیاہ پٹی بندھی ہوئی ہے. کیا تمہاری زبان گونگی ہو گئی ہے. کیا تمہارے کان سننے کی صلاحیت کھو چکے ہیں. زندہ ہے پر مانگ رہی ہے جینے کی آزادی. زندہ ہے پر مانگ رہی ہے جینے کی آزادی. دیس کے جنگل میں شہزادی کشمیر کی بات. سوئے ہوئے زمین نے اب تک دروازہ نہیں کھولا. سوئے ہوئے زمین نے اب تک دروازہ نہیں کھولا. ہم نے تو ظلم کے پہلے دن زنجیریں عدل ہلا دی. حسن لکیریں کھینچ رہا تھا سادہ سے کاغذی. حسن لکیریں کھینچ رہا تھا سادہ سے کاغذی. آزادی کا لفظ لکھا کشمیر کی شکل بنا دی. صدر علی وقار آج وادی کشمیر ہمیں پکار رہی ہے اور ہم سے اپنا قرض مانگ رہی ہے. اور نوجوانوں تو آؤ نوجوانوں اٹھو ان عالمی طاقتوں کو جھنجھوڑو اور ان عالمی برادری کا زمین جگاؤ کیونکہ کشمیر ہمارا ہے اور ہمیشہ ہمارا ہی رہے گا. یہ بھیک نہیں ہے آزادی مانگے سے بھلا ملتی ہے کہیں. دل جوش ملا فریاد
فریاد نہ کر، تدبیر بھی ہو تقریر کر، طوفان سے لپٹ شعلوں سے لپٹ، مقصد کی طرف میں موت سے لڑ، حالات کو اپنے ڈپ پہ لا، کردار نبھاتا خیر نہ کر۔ شکریہ۔ یہ تھی بشرا محمد علی، جنہوں نے آخری مقرر کی حیثیت سے کشمیر ہوں میں شہر پاکستان کی ایک جونیئر کیٹیگری کے مقابلے کا اختتام کیا۔ اب اس سے پہلے کہ میں نتائج کی طرف آؤں، میں چاہوں گا کہ ہمارے ججز صاحبان کا اظہار خیال بے انتہا ضروری ہوگا ننے منے بچوں کے لیے، کیونکہ حوصلہ افزائی بھی ہوگی۔ میں جناب افتخار غزالی صاحب سے گزارش کروں گا کہ سر اس مقابلے کے حوالے سے چند الفاظ آپ کے زبان قلم سے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وقت کی قلت ہے، یہاں کوئی مزید تقریر کرنے کی گنجائش نہیں ہے۔ تقریباً ہمارے 10-12 پارٹیسپینٹس یہاں آئے اور انہوں نے بہت شاندار انداز میں کشمیر کا مقدمہ آپ احباب کے سامنے رکھا۔ میں صرف یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ ایک چیز تو یہاں ظاہر کہ پیرنٹس پہ بیٹھے ہیں، مجھے کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ بچوں کی کچھ ٹیچر صاحبان بھی جو ہے وہ یہاں آئی بھی ہیں اور انہوں نے بچوں کو بڑی بھرپور انداز میں تیاری بھی کرائی ہوگی۔ تو یہ چیز ذہن میں نہ رہے کہ آج یہاں اگر کوئی پرائز لے رہا ہے تو وہ کوئی بہت اپر لیول پر چلا گیا اور جس کو پرائز نہیں ملا وہ بالکل ڈاؤن لیول پر چلا گیا۔ سب نے بہت اچھے انداز میں تقریر کی۔ ڈائس پر آنا، روسٹرم پر آنا اور مائک کے سامنے کھڑا ہو جانا ہی ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ بڑے بڑے لوگ جو ہے وہ اپنی اسپیچز بھول جاتے ہیں۔ آپ نے اگر جو ہے وہ قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کے ایوانوں کا منظر دیکھا ہو تو وہ لوگ ہیں جو کئی سالوں سے جو ہے وہاں ایوانوں میں بیٹھ رہے ہیں اور ان کی زبانیں جو ہے وہ لڑکھڑا جاتی ہیں۔ تو آپ تو بالکل چھوٹے سے بچے ہیں اور یاد کر کے آئے ہوئے ہیں۔ بہت شاندار بچوں نے گفتگو کی۔ اب ایک بچی ہے یہاں آئی، اتنی شاندار اس کی باڈی لینگویج، ٹو دی پوائنٹ اور ٹاپک پر بات کر رہی تھی، اور مطلب میں نے تو اظہر بھائی کو کہا کہ بس یہ ہے بچی جو اسپیچ کر رہی ہے، اور اینڈ میں آ کے اٹک گئی ہو۔ اب ظاہر ہے کہ اس کے نمبر اس پہ مائنس ہونے تھے کہ جو بچوں نے روانی کے ساتھ بالکل ٹاپک پر گفتگو کی ہے۔ تو یہ چیز جو ہے وہ ذہن میں نہ رہے کہ کوئی جو ہے وہ آج یہاں اگر پرائز نہیں لے پا رہا تو وہ کسی سے پیچھے رہ گیا ہے۔ ابھی جو لاسٹ میں ہماری بچی آئی ہے اس نے اسٹارٹ بڑا اچھا لیا، یعنی شعر پڑھنا ہی شروع کیا اور بس دوسرا مصرع بھول گئی، اور ایسا بولی کہ اس کی بہن اسے وہاں سے اشارے کر رہی ہے، سب کچھ سمجھانے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن اس کے دماغ میں آ ہی نہیں رہا کہ یہ کیا اشارے بازی کر رہی ہے، یہ کیا ہو رہا ہے۔ اینڈ آ کے اس کو دوبارہ جانا پڑا اور ہمیں اسے موقع دینا پڑا کہ بیٹا آپ دیکھ کے کر لیں۔ تو یہ چیز ہو جاتی ہے، آپ اس کو ذہن میں نہ رکھیے۔ تمام کے تمام لوگوں نے بہت شاندار انداز میں گفتگو کی۔ اب کیونکہ ہمارے جو ماسٹر آف سیریمنی ہے وہ ابھی آپ کے سامنے پرائز کا اناؤنس کرنے والے ہیں، تو میں نے سوچا کہ اس سے پہلے جو ہے میں کم سے کم یہ چیز ضرور آپ لوگوں کے سامنے کر دوں کہ یہ اپنے ذہن میں نہ رکھیے گا کہ آج جو یہاں فرسٹ پرائز لے رہا ہے اور جس نے سیکنڈ پرائز لیا ہے، جو تھرڈ پوزیشن پر آیا ہے، وہ کوئی کسی سے ڈاؤن ہے۔ سارے کے سارے بچے بہت اچھے تھے، بہت شاندار انداز میں اور بڑی محنت سے انہوں نے تقریر کی۔ اللہ تعالیٰ مزید جذبوں کو اور مزید اسی طرح گفتگو کرنے کے فن کو تقویت عطا فرمائے۔ ہماری تمام دعائیں آپ احباب کے ساتھ ہیں۔ اسپیشلی تھینکس فار میمن نیوز اینڈ مسٹر فرید بلوانی کہ انہوں نے ایک کرنٹ ایشو پر ایک ٹو دی پوائنٹ اور ٹاپک پر جو ہے وہ اتنی شاندار ایک کمپٹیشن کا انعقاد کیا، اور خاص کر اس کمیونٹی سے بلانگ کرنے والے بچے جن کا کوئی تقریر و اقریروں سے دور دور کا واسطہ نہیں ہوتا، وہ کاروباری لوگ ہوتے ہیں، وہ یہاں آ کر جو ہے وہ کشمیر شہر ہماری پر جو ہے وہ اتنی شاندار گفتگو کریں، یہ امیزنگ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ افتخار غزالی بھائی نے ساری باتیں جو بچوں کو شاباش دینے کی کر دی۔ میں بس یہی کہنا چاہتا ہوں کہ دو بچیاں جو چھوٹی ہیں، بہت ہی چھوٹی تھی، ان کی شعلہ بیانی جو ہے اس پہ ایک تفاوت آگے بڑھاتی ہے۔ اچھا شعلہ بیانی کے آگے بہت آگے جائیں گی وہ، اور انشاءاللہ آئندہ بھی ایسے مقابلے ہوتے رہیں گے۔ تو جو بچے فرسٹ سیکنڈ آئے تو ایک مجبوری ہوتی ہے کہ نمبرز ملتے ہیں ان کو، مگر یہ کہ سارے بچوں نے بہت محنت کی، اچھا کیا ہے، اور آئندہ بھی اس طرح کے ہم کام کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ۔ ججز کے اظہار خیال کے بعد نتائج میرے سامنے ہیں، لیکن اب یہ
इनामात देने के लिए मैं हमारे मौजूद मेहमान गिरामी को दावत दूंगा कि वो तशरीफ लाएं। सबसे पहले मैं दावत दूंगा मोहतरम हमजा ताबानी साहब से तशरीफ लाइए और हमारे बच्चों की हौसला अफजाई के लिए। मोहतरम सलीम लखानी साहब से गुजारिश करूँगा, सलीम भाई आप तशरीफ लाइए। मोहतरम मंसूर शिवानी साहब से मैं गुजारिश करूँगा, मंसूर साहब तशरीफ लाइए। मोहतरम रफीक शिवानी साहब से भी मेरी गुजारिश होगी सर आप भी तशरीफ लाएंगे। और जनाब फरीद बिलवानी साहब फाउंडर मेमन न्यूज़ फाउंडेशन, वो भी हमारे साथ हैं। जैसे कि हमारे जजेस ने कहा कि ये पहला ज़ीना है आप तमाम ही मुक़र्रिरीन का। मैं देख रहा था वतन अजीज़ बल्कि पाकिस्तान की शान मोहतरम आबिद अली उमंग साहब मुमताज़ डिबेटर आज हमारे दरमियान मौजूद थे और उन्होंने जिस अंदाज से बच्चों को रिदम के साथ, मैं पहली मर्तबा मैंने देखा कि उन्होंने अपने फिंगर टिप्स पर बच्चों के शेर पढ़ने को रिदम के साथ टेस्ट किया। ये मेरा पहला मौका था ज़िंदगी में कि इनका ये तज्ज़िया या इनका ये चेक करने का। तो उन्होंने मेरा ख्याल है कि तमाम ही बच्चों को एक्सीलेंट पाया है और यकीनी तौर पर जब इनका मौका आएगा तो इनसे ज़रूर इज़हार ख्याल सुनेंगे। मोहतरम अनीस सबा हमारे साथ हैं, हमारे मुमताज़ एंकर हमारी मेमन न्यूज़ के और रमज़ान ट्रांसमिशन के हेड भी हैं हमारे अनीस सबा साहब। नाउ जी आगाज़ करते हैं और 3 प्राइजेस तो हैं ही, फर्स्ट सेकंड और थर्ड जो हर जगह होते हैं। आज हमने एक स्पेशल प्राइज भी रखा है। वो स्पेशल प्राइज यकीनी तौर पर हमारे जजेस ने ही तरतीब दिया है कि ये स्पेशल प्राइज किस बच्ची को फर्स्ट सेकंड थर्ड के अलावा दिया जाएगा। ठीक है जी, तो मैं आगाज थर्ड से पहले स्पेशल प्राइज से करूंगा और ये स्पेशल प्राइज इस मर्तबा 10 से 15 साल की कैटेगरी जिसे हम जूनियर कैटेगरी कहते हैं जा रहा है शानज़े आसिफ। शानज़े आसिफ इसी पोजीशन जूनियर कैटेगरी मुकाबला तकरीर मौजू कश्मीर हूँ मैं शहर पाकिस्तान की हासिल किया है इंशरा कामरान। तीसरी पोजीशन की हकदार करार पाई जूनियर कैटेगरी के कश्मीर हूँ मैं शहर पाकिस्तान की। इसके बाद दूसरी पोजीशन की बारी, दूसरी पोजीशन हासिल की है मुकाबला तकरीर जूनियर कैटेगरी में सुनैना नासिर। सुनैना नासिर, बहुत सी ताली होनी चाहिए सुनैना के लिए। और अब पहली पोजीशन अव्वल इनाम लेकिन तौर पर दिल की धड़कनें हमारे पार्टिसिपेंट की तेज हो चुकी होंगी। मेरा ख्याल है कि अपने जहनों में अपने गुमान में तमाम ही लोगों ने इस बच्ची को या इस बच्चे को पहली पोजीशन के लिए रख लिया होगा। अब यकीनी तौर पर समझ गए होंगे आयशा एहसन। आयशा एहसन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टैलेंट। बहुत ही इतनी मासूमियत से आती है और फिर आग लगा देती है स्टेज पर, आइस पर। क्या अब मैं चाहूँगा कि हमारे जजेस साहिबान की भी यादगारी शील्डें जो उनके साथ जाएंगी और आज के इस मुकाबले में जो भी इनकी कोशिशें और काविशें, तो मैं सबसे पहले गुजारिश करूँगा जनाब इफ्तिखार गजाली साहब से
کہ سر تشریف لائیے اور آپ کی یادگاری شکایت محنتیں ہیں یہ جدوجہد ہے یہ کر رہے ہیں جی ہمارے جونیئر کیٹیگری کے ایک اور جونیئر کیٹیگری کے ایک اور جوری ممبر جناب سید محمد اصغر صاحب سے میں گزارش کروں گا. ہمارے میمن نیوز کے ممتاز اور درینہ ساتھیوں میں سے ایک ہیں اور ہر لمحہ ہمارے ساتھ جناب سید محمد اصغر صاحب کی یادگاری شیٹ. ہمارے گروپ آف کمپنیز کے روح رواں اور ممتاز سماجی خاندان خاوندے سے آپ کا تعلق. حمزہ تابانی صاحب اپنے دست مبارک سے یادگاری شیٹ. بہت شکریہ مہمانان گرامی, بہت بہت شکریہ. اور تمام جونیئر کیٹیگری کے ہمارے پارٹیسپینٹس کا اور ان کے پیرنٹس کا بہت بہت شکریہ, کیونکہ اب ہم مقابلے کا آغاز کریں گے سینئر کیٹیگری کے مقابلے کا. تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ تشریف لائے اور ہمیں ہماری عزت افزائی فرمائی. آپ باہر جائیں اور اپنا ریفریشمنٹ کا باکس پلیز ضرور لیتے ہوئے جائیے گا. جزاک اللہ خیر. اوکے بہت شکریہ.